خبر ہے کنڈیاروں سے، جہاں موٹر وے پولیس کنڈیاروں کے ڈی ایس پی فرحاد اللہ نے انسپیکٹر مسعود بھگیو اور ایڈمن آفیسر عبدالرشید سہتو کے ساتھ مل کر شجرکاری کے دوسرے مرحلے میں 1,00,000 سے زائد پودے لگانے کے سلسلے میں آج شاہین پیٹرول پمپ کے اشتراک سے شجرکاری مہم کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر 200 سے زائد پودے لگائے گئے۔ اس موقع پر موٹر وے پولیس کے ڈی ایس پی فرحاد اللہ نے میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ موٹر وے پولیس کے آئی جی ای ڈی خواجہ، ڈی آئی جی محمد سلیم اور سیکٹر کمانڈر سجاد حسین بھٹی کی جانب سے دی جانے والی خاص ہدایات پر آج نیشنل ہائی وے پر پودے لگائے ہیں۔ میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ہماری کوشش ہے کہ یہ مہم روزانہ کی بنیاد پر جاری رکھیں۔ اس سلسلے میں روزانہ سینکڑوں پودے نیشنل ہائی وے کے دونوں اطراف لگائے جائیں گے اور اس مہم کا آغاز ہم نے آج کیا ہے، جو کہ حالہ سے لے کر حالانی تک جاری رہے گی۔ ہماری کوشش ہے کہ نیشنل ہائی وے کے دونوں اطراف پودے لگا کر خالی جگہوں کو پر کیا جائے۔